باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. اگر آپ نے بیل آئیکن کو بھی آن نہیں کیا اس کو بھی آن کر لیں تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو جائے. اور نمبر دو، آپ اگر روحانی علاج، استخارہ یا کوئی ایسا مسئلہ ہے، کاروبار بندش، کاروبار کا کوئی مسئلہ ہے تو اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. صرف ایک دفعہ اپنی اس بہن سے اپنی بات کہیں. اگر کوئی بھائی ہے، بہن ہے تو ضرور رابطہ کریں، انشاءاللہ جہاں تک ہو سکا انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے آپ کی مدد کی جائے گی. آپ کی بہن آپ کو نومید نہیں کرے گی. مجھے خود بھی آپ کے لیے پڑھائی کرنی پڑی یا مجھے خود بھی آپ کے لیے عمل کرنا پڑا تو انشاءاللہ آپ کی بہن آپ کے پیاروں سے آپ جس مقصد کے لیے بھی عمل کروانا چاہتے ہیں، رشتوں کی بندش کے لیے عمل کروانا چاہتے ہیں، ضرور آپ کی مدد کرے گی. آج کی سب سے پیاری احادیث، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے کسی مسلمان کی پردہ پوشی کی، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان کی پردہ پوشی کرے گا. سبحان اللہ، ہم نے بھی 100 گناہ کیے، 100 ہم نے بھی بہت زیادہ، ہم خود گناہ گار ہیں. ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم بہت اچھے ہیں، بہت ہم نے تو بہت نمازیں پڑھی، قرآن پاک پڑھے. اللہ پاک نے فرمایا کہ میں اپنی عبادت جو کیے ہوئے ہیں، جیسے نماز ہو گیا، قرآن پاک ہو گیا، ذکر و ذکرات ہو گیا، میں وہ معاف کر دوں گا. حقوق العباد جو ہے، جو حقوق، اللہ پاک نے فرمایا کہ میں حقوق اللہ معاف کر دوں گا لیکن حقوق العباد نہیں معاف کروں گا. لوگوں کے ساتھ جو آپ نے کیا ہوگا وہ اس کو کبھی معاف نہیں کروں گا. میرے بندے میں اپنے بندے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہوں تو اس کے اوپر کی ہوئی غلطی کو کبھی معاف نہیں کروں گا. اگر آپ لوگ اس بات کو سمجھ جائیں تو یقین مانیں کہ کبھی بھی آپ گناہ نہ کریں، کبھی بھی آپ کچھ غلط نہ کریں. تو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، ان سب کی اہمیت ہوتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھیں اگر ارشاد فرمایا ہے، اگر آپ اس چیز کو سمجھ رہے ہیں، اپنے نبی کے پیارے امتی ہیں، تو آپ تھوڑا سا اس چیز کا خیال رکھیں. ٹھیک ہے، کسی کو برا نہ کہیں، کسی کا دل زاری نہ کریں، کسی کا دل نہ توڑیں. آپ یقین مانیں کہ جو بھی آپ دعا مانگتے ہیں وہ بھی قبول ہوتی ہے، جو آپ عمل کرتے ہیں، وظیفہ کرتے ہیں، وہ بھی قبول. آج میں جو طریقہ آپ کو بتانے لگی ہوں عمل اور وظیفے کا، صرف 3 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. اور اگر آپ کے پاس تصویر ہے، تصویر پہ دم کریں. اگر آپ کے پاس تصویر نہیں ہے تو تصور ملا کر اس کو دم کریں. جس پیارے کے لیے آپ وظیفہ کریں، ایک دفعہ یہ وظیفہ ضرور کیجئے گا اپنے پیاروں کو ملانے کے لیے. اپنی جو ہے، آج کل دیکھیں ہر کوئی سوچتا ہے ہم سچی محبت کرتے ہیں، سچا پیار کرتے ہیں، اپنے پیاروں سے بہت محبت رکھتے ہیں، لیکن پتہ تب چلتا ہے جب ان کے لیے کوئی عمل، کوئی پڑھائی یا کوئی دعا کرے. اللہ پاک نیتیں دیکھتے ہیں نا، اللہ پاک دلوں کے حال دیکھتا ہے کہ کوئی کسی کے لیے کتنا پیار رکھتا ہے، کتنی تڑپ رکھتا ہے، کتنی جو ہے اس کے لیے آگ جلن رکھتا ہے. تو جتنی آپ کی محبت، جتنا آپ کا پڑھائی میں جو ہے تصور آپ کا مضبوط ہوگا، پڑھائی میں آپ کی طاقت ہوگی، تو میرا نہیں خیال کہ جو ہے آپ کا عمل بھی کامیاب ہوگا. عمل کا طریقہ سب سے پہلے سن لیں. کچا ادرک، لہسن، پیاز آپ نے پرہیز لازم کرنا ہے، یہ چیزیں نہیں آپ نے کھانی. نمبر 2، پاک صاف کپڑے، باوضو، نفل 2 حاجت پہلے پڑھیں. اگر آپ عمل کو واقعی کامیاب کرنا چاہتے ہیں، نفل 2 حاجت پڑھیں. اگر آپ نہیں نفل حاجت پڑھتے تو صرف عمل کریں. ٹھیک ہے، سورہ کوثر 3 مرتبہ، اول آخر درود شریف کے ساتھ. آپ نے نام لینا ہے، اپنا نام، اپنی والدہ کا نام. اس کے بعد اعلیٰ خوب سورہ کوثر پڑھ کے، اس کے بعد اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، اعلیٰ خوب جس کے لیے آپ عمل کریں اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام. کتنا بھی کوئی دور ہو، کتنا بھی کوئی ناراض ہو، کوئی کتنا بھی روٹ چکا ہو، آپ تصور میں لا کے دم کریں. یقین مانیں ہر کوئی آپ سے محبت چاہت کرے گا. جس کے لیے عمل کریں گے وہ آپ کا ویسے ہی دیوانہ ہو جائے، آپ سے ویسے ہی بہت پیار کرے گا. شوہر کا مسئلہ ہو، بیوی کا مسئلہ ہو، میاں بیوی کا مسئلہ ہو، اپنے پیاروں کو پانے کا مسئلہ ہو، ساس سسر سسرال کا مسئلہ ہو، اگر آپ کے گھر رشتوں کی بندش ہے، رشتے نہیں آتے، اس کا مسئلہ ہو، تو یہ عمل ضرور کریں. ایک دن کا، ایک ہی دفعہ کا عمل، وقت عشاء کی نماز کے بعد کا، کپڑے پاک صاف اور باوضو، تو انشاءاللہ کبھی بھی آپ کو نومیدی نہیں ہوگی.
اسی کے ساتھ اجازت دے اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگر کوئی مسئلہ کوئی پریشانی زیادہ بڑی ہے اپنی اس بہن کو یاد کریں. میں پوری کوشش کروں کہ آپ کا ساتھ بھی دوں، آپ کے لیے عمل بھی کروں جو آپ کے حساب اور استخارے میں یا آپ کے جو عمل آتا ہے، یہ جو عمل آپ کے لیے بہتر ہے آپ کے نام سے، آپ کی والدہ کے نام سے پتہ لگتا ہے، وہ عمل کریں، انشاءاللہ ضرور کامیاب، ایک دن کے اندر اندر کامیاب ہوں گے. تو یہ ضرور کریں. جزاک اللہ خیرہ.